हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। आई होप सो। आप सभी ने ईद बहुत अच्छे तरीके से मनाई होगी। आज का जो वीडियो के टाइटल है, गुनाह करने का दिल करें तो क्या करना चाहिए, ये बयान है मुफ्ती सलमान आजहारी जी का, और ये बयान मैंने लिया है इल्मी दीन सुन्नी चैनल से। तो गाइस, इनके बयान माशाल्लाह बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। तो इस बयान को सुनते हैं, आखिर इस गुनाह करने के लिए क्या करना चाहिए दिल करे तो वीडियो देख के पता चलेगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट कीजिए। आइए चलिए वीडियो देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम वो नाप तोल में कमी करते थे। हाँ, किराने की दुकान वाले अच्छी तरह से समझ लें, या फिर कोई भी जिसके यहाँ नाप तोल करना है होता है, तुम अगर कांटे में गड़बड़ करते हो, हाँ हो सकता है गवर्नमेंट को धोखा दे दें, ग्राहक को धोखा दे दें, अल्लाह को नहीं। और अल्लाह को ये सख्त नापसंद चीज़ है। नाप तोल में कमी करना अल्लाह को सबसे ज़्यादा नापसंद है। नापतोल का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये वजन करने वाले गेहूं चावल शक्कर ही नहीं, दूध भी आया उसी में, तेल भी आया उसी में, नापने वाली चीज भी, तोलने वाली चीज भी। और शुएब अलैहिस्सलाम की कौम इस बला में गिरफ्तार थी। हजार उन्हें समझाया गया लेकिन वो बाज नहीं आते थे। तो जानते हैं उनको घमंड किस बात का था? वो कौम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के डराने पर भी ये कहती थी कि हमें कुछ होता नहीं है, हमें कुछ नहीं होगा। और उन्होंने जानते पहाड़ों को तराश तराश करके घर बना लिए थे, पत्थर के पहाड़ों को, और उसके अंदर रहते थे। न बिजलियां उस पर असर करती हैं पहाड़ के पत्थरों पर, न तूफान कुछ कर पाता, कुछ नहीं होता। आज भी वो पहाड़ मौजूद हैं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम की खुसूसियत कुरान में ये फरमाई गई है कि वो लोग पहाड़ों को तराश तराश करके घर बनाते थे, डिज़ाइन एक से एक पहाड़ एक ख़ानदान का, फ्री में मिलते थे पहाड़। तो आज तक अगर वो पहाड़ तराशे हुए मौजूद हैं तो उस ज़माने में कितने मजबूत रहे होंगे। तो उन्हें इस बात का घमंड था कि हम सबसे मजबूत घरों में हैं, क्या कर लोगे हमारा। अल्लाह के नबी डराते थे। अच्छा, उस कौम को ये मालूम था कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जो अजाब आया था वो सैलाब आया था, पानी आया था। अगर वैसा अजाब आए तब भी हमारा कुछ नहीं होगा, हम पहाड़ों में रहते हैं। और दूसरे हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब आया था, पत्थरों की बारिश की गई थी, नोकीले पत्थर बरसाए गए थे। तो ये शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ये समझती थी कि अगर वो अजाब भी आया तब भी हमारा कुछ नहीं होगा, नोकेले पत्थर हजार बरसे पहाड़ों पर कुछ नहीं होगा, वो पहाड़ टूटने वाले नहीं हैं। उनको इस बात का भी घमंड था। अच्छा, और एक चीज, पिछली कौम पर एक अजाब और भी आया था, हवा का अजाब, कि हवा इतनी तेज चलती कि छतें उखाड़ ले जाती थी, घर के घर उजड़ जाते थे। तो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को यह भी घमंड था कि अगर हवा का अजाब भी आया तब भी हमारे पहाड़ उड़ा नहीं सकेगी हवा, इतने मजबूत है। सोचो, उस कौम को ये गुरूर था कि सैलाब आए तब भी हम बचेंगे, पत्थरों की बारिश हो जाए तब भी हम बचेंगे, और हवाओं का अजाब आए तब भी हम बचेंगे। लेकिन मौला ताला ने उनके गुरूर को तोड़ने के लिए क्या अजाब भेजा। कुरान में रब ताला ने फरमाया है, सिर्फ और सिर्फ एक फरिश्ते को अल्लाह ने उतारा। एक फरिश्ता उतरा, जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ जमीन पर खड़े होकर के अपनी आवाज बुलंद की, चीख मारी। फरिश्ते की आवाज, वो चीख ऐसी थी, आवाज ऐसी थी कि पहाड़ों में मौजूद जितने लोग अंदर थे उनके कानों में जब वो आवाज बजने लगी तो उनका सर फट गया और भेजा निकल करके बाहर आ गया। हाँ, आप क्या समझते हैं, ये बम जो होता है आज, एटम बम जो फटता है तो धमाका होता है, इसके अंदर ताकत किस चीज की होती है? आवाज, आवाज की ताकत होती है। बहुत तेजी से जब कोई चीज आवाज आती है तो अच्छी अच्छी चीजें हिल जाती हैं। अब जब वो सैयदुल मलाइका फरिश्ते ने आवाज लगाई
تو میاں تم جہاں کہیں بھی بیٹھے ہو پھٹنا تو تھا ہی. سب کے سب عذاب میں گرفتار ہوئے, اپنے مضبوط محلوں میں موجود تھے لیکن پورے کے پورے بھیجے پھٹے ہوئے تھے. تم اللہ کے عذاب سے بچ پاؤ گے؟ جب وہ پکڑ کرنے پر آئے تو پھر تم کہیں پر بھی جاؤ. اسی لیے ایک بات مجھے یاد آتی ہے محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی. کیا آپ سے ایک مرید نے پوچھا کہ حضور کبھی کبھی گناہ کرنے کی اجازت تو ہونی چاہیے, کبھی کبھار گناہ کرنے کی اجازت دی جائے. آپ نے کہا کیوں نہیں, بالکل ہونا چاہیے. اب تو مرید صاحب چوڑے ہو گئے, پیر صاحب کہہ رہے ہیں ہاں ہو سکتا ہے, اجازت مل سکتی ہے. کہا حضور بتائیے تو صحیح کب کریں؟ کہا 2 شرطیں ہیں, جب بھی گناہ کرنا ہو 2 شرطیں ہیں میری طرف سے, یاد رکھ لینا. کہا بتائیے جلدی. محبوب الہی نے فرمایا جب کبھی گناہ کرنے کا ارادہ ہوا تو اللہ کی سلطنت سے باہر جا کے کرنا, ایسی جگہ جانا جہاں اللہ کی سلطنت نہ ہو, وہاں جا کے گناہ کرو. ایک شرط یہ. اس نے کہا حضور ایسی جگہ کہاں ہے؟ ایسی جگہ ہے اللہ کی سلطنت سے خارج ہو کر کے جو گناہ کرنا ہے کر لو. کہا یہ تو ممکن نہیں ہے. کہا دوسری کوئی شرط؟ محبوب الہی نے کہا ہاں ایک اور شرط ہے, گناہ کرنے کی خواہش ہو تو اس وقت گناہ کرنا جب تیرا رب غافل ہو, تیرا رب سو رہا ہو. کہا دونوں بھی چیزیں ناممکن ہیں, نہ ایک ذرہ اس کی سلطنت سے خارج ہے اور نہ ایک لمحہ کے لیے میرا مولا غافل ہے. لا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. وہ اللہ ہے جس کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. مولا تعالیٰ ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں تم سے. تب پھر اس نے کہا کہ حضور یہ دونوں ناممکن ہے. تو محبوب الہی نے فرمایا تو پھر شرم آنی چاہیے کہ اسی کی سلطنت میں, اسی کی زمین پر, اسی کا کھا کر اسی کے سامنے گناہ کرے. اس سے بڑی بے باکی کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی بے باکی کیا ہے؟ پھر بھی وہ مولا رحیم ہے کہ تمہارے عیبوں کو چھپاتا ہی رہتا ہے, جلدی پکڑ نہیں کرتا, فوراً عذاب نازل نہیں کرتا. اب آؤ میں تمہیں پتے کی بات بتانے جا رہا ہوں. ہماری تفسیر کا لب لباب ہے, یہ خلاصہ ہے. عذابات تو بہت آئے, عذابوں نے ہلاک کر دیا, زمین کو اٹھا کر کے پلٹ دیا گیا ہے. قوم سمود پر, قوم صدوم پر زمین اٹھائی گئی تھی. ایک قوم ایسی جن کو اللہ نے بندر بنائے, ایک قوم ایسی جن کو اللہ نے خنزیر بنایا, چہرے بگاڑ دیے گئے, زمین کو کھول دیا گیا, پوری قوم کو دھسا دیا گیا. آج بھی بہت ساری جگہ کھدائی میں پرانے شہر ملتے ہیں, ہاں پرانی آبادیاں ملتی ہیں, کسی نہ کسی زمانے میں وہ دھسے ہوئے لوگ ہوں گے, شہر کے شہر نیچے زمین پر دھس گئے ہیں. یہ سب عذابات آئے. لیکن ہم نے آج ہی کے پارے میں ایک آیت یہ بھی تلاوت کی کہ کچھ لوگوں نے کہا رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہے تو پھر پتھروں کی بارش ہم پر کر دی جائے, ہمیں فامطر علینا حجارۃ من السماء, آسمان سے ہمیں پتھروں کی بارش کر دی جائے. رب تعالیٰ نے جواب میں کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اب اللہ ویسا عذاب نہیں نازل کرے گا اس لیے کہ ان کے بیچ میں میرا محبوب آرام کر رہا ہے. وانت فیہم, اے رسول آپ ان کے بیچ میں ہیں, عذاب ویسا نہیں آئے گا. اے مسلمانوں, کیا آج گناہ ویسے نہیں ہو رہے ہیں؟ ناپ تول میں کمی کرنے والے ہر شہر میں ملیں گے. لوط علیہ السلام کی قوم کا گناہ کرنے والے ہر شہر میں ملیں گے. نوح علیہ السلام کی نافرمان قوم کے بہت ساری مثالیں ہر شہر میں ملیں گی. موسیٰ علیہ السلام کی نافرمان قوم کی کئی نافرمانیاں آج بھی ملیں گی. پچھلے گناہ تو ہو ہی رہے ہیں لیکن عذاب ویسے نہیں آ رہے. کسی کو خنزیر بنایا گیا, کسی کو بندر بنایا گیا, کیا پتھروں کا عذاب نازل ہوا؟ نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ قرآن کہتا ہے ویسا عذاب اب نہیں آئے گا, اس لیے کہ اللہ کا رسول ان کے درمیان آرام فرما, محبوب کائنات ہے,
اے مومنو فخر کرو جتنا چاہو، اس لیے کہ اس رسول کی برکت سے اللہ نے بہت سے عذابات ہم سے دور کر دیے، بہت سے عذابات ٹال دیے۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت صرف مومنوں کے لیے نہیں، یہاں پر موجود دنیا میں کافر، مشرک، مرتد، ملحد جتنی قومیں ہیں سب بچے ہوئے ہیں رسول پاک کی وجہ سے، سب بچے ہوئے ہیں میرے مصطفیٰ کی وجہ سے۔ نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہمارے درمیان ہونا یہ کتنا بڑا رحمت کا سبب ہے۔ اے میرے عزیزو، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کم از کم تمہیں اگر اپنی ویلیو معلوم ہو جائے نا، تمہیں اپنی حیثیت معلوم ہو جائے کہ تم کون ہو، تو پھر ادھر ادھر منہ کبھی نہیں مارو گے۔ تو گائز واقعی میں ان کے بیان بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں۔ صحیح بات ہے، گناہ کرنے سے پہلے انسان کو ایک بار اللہ کو یاد ضرور کرنا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ کو یاد کر لیں گے تو دل میں تھوڑا سا رحم تو آئے گا کہ ہاں گناہ ہم نہیں کریں گے۔ گناہ ویسے بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آخری وقت میں آپ کو پر جا کے کیا جواب دو گے، تو گناہ کرنے سے جتنا ہو سکے اتنا بچنا چاہیے۔ آج کل تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لوگ فائر ہو جاتے ہیں اور گناہ کرنے سے گھبراتے نہیں ہیں، تو گناہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ کے کو یاد کریے اور ان سے محبت کیجیے، تو آپ گناہوں سے دور رہیں گے۔ واقعی میں یہ بیان بہت زیادہ خوبصورت تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔